बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं अपने यूट्यूब चैनल में अपने नाजरीन को वेलकम करता हूँ। नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं कि वतन अजीज़ में अपोजिशन सियासी पार्टियों का पारा गर्म है। उनके बयानात में तेज़ी आ रही है और वो फलसफियाना तकरीरें कर कर के कौम का हौसला बढ़ा रहे हैं। जिस सियासी रहनुमा की 1.5 इंच की भी मस्जिद है, वो फलसफियाना तकरीरें करके कौम के बच्चों का दिल बहला रहा है। इनका सुर्खेल जो है वो मौलाना फजल रहमान साहब हैं, जिसके पास कौम को देने तो कुछ नहीं है, लेकिन तमाम पार्टियों से लेने के लिए वो खा वो माल हो या वो इस्तीफे हों, वो लेने पर तुले हुए हैं। इस तहरीक का सरगना जो है हमारे 3 मरतबा के वज़ीर आज़म, एक बहुत बड़े इस्लामी मुमलकत के वज़ीर आज़म, वो बीमारी की हालत में लंदन के एक महल में बैठकर मुख्तलिफ इदारों के ख़िलाफ़, अदलिया के ख़िलाफ़, हुकूमत के ख़िलाफ़ मनफी बातें कर कर के कौम का हौसला बढ़ा रहे हैं, लेकिन उनके बच्चे सब महफूज हैं। और हमारे एक मोहतरम 2 नंबर के सियासतदान मोहम्मद ज़ुबैर ने तो नवाज शरीफ को आयतुल्ला ख़मीनी का दर्जा दे दिया है। मुझे तो ये डर है कि अगर ईरान वालों को पता चल गया कि वो नवाज शरीफ को इमाम खुमैनी से तरजीह दे रहे हैं, तो वो कहीं सरकारी तौर पर एहतजाज ना कर दें और हमारे तल्लुकात भी ख़राब ना हो जाए। और ये मोहम्मद ज़ुबैर मलिक को कि अगर हमूद रहमान कमीशन रिपोर्ट को पढ़ लिया जाए तो आपको हमूद रहमान कमीशन पढ़ कर ये मालूम होगा कि इनके वालिद जनरल उमर 1971 के मशरक़ी पाकिस्तान की जंग में भगोड़ा करार दे दिया गया था। फिर उन्होंने कराची में NGO खोल के लाखों कमाए के करोड़ों कमाई, ये हमें नहीं मालूम। बहरहाल उसके बाद वो पर्दा स्क्रीन से गायब हो गए हैं। मुझे तो ये इल्म हुआ है कि जो ये पहला जलसा कर रहे हैं वो गुजरांवाला में कर रहे हैं, और ऑन द राइटर वे मुझे बा अक्सर ज़राए से मालूम हुआ है कि शाहिद खाकान अब्बासी के बेटे, एहसन इकबाल का बेटा और मौलाना फजल रहमान के फर्जंद अव्वल इस रैली की क़यादत करेंगे। गुजरांवाला का जलसा जो है ये आपको बता देगा कि इस तहरीक में कितनी जान और कितना दम है। जहाँ तक इमरान खान का ताल्लुक़ है, उसके सैयारे उसके फेवर में जा रहे हैं और उसको कुदरत ने वो कमाल दिया है कि जितने भी ये बोने सियासतदान जो हैं वो उसके आगे ठुस हो जाएंगे। मुझसे कई लोग सवाल पूछते हैं कि क्या नवाज शरीफ वापस आ रहा है, तो मेरा जवाब नहीं। नवाज शरीफ का मैंने जायजा 3 किस्म की एस्ट्रोलॉजी से निकाला है। एक हरौरी एस्ट्रोलॉजी यानी वक्ती पे जायजा,
ایک نکالا ہے میں نے علم اعداد سے، اور ایک نکالا میں نے پیراماؤنٹ چاچا، یہ بہت کم لوگ جانتے ہیں۔ اس کی روح سے تو اس کا آنا ناممکن نظر آ رہا ہے، بلکہ مجھے تو یوں محسوس ہو رہا ہے کہ جو لوگ اس کی بیک پر ہیں وہ بھی اسے دشمنی لینے پر مجبور ہو جائیں گے، اور اس کو لندن میں رہنا محال ہو جائے گا۔ جہاں تک پیشن گوئیوں کا تعلق ہے تو میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ جو میں پیشن گوئیاں کر رہا ہوں اس کو غور سے سنیں اور انہیں محفوظ رکھ لیں۔ پاکستان کے خطے کے جو حالات دن بدن خراب ہوتے جا رہے ہیں، یہ کسی بھی وقت جنگ کی صورت میں بدل سکتے ہیں، اور دنیا میں وہ تمام ممالک جو مریخ کے زیر اثر ہے وہاں پر خانہ جنگی، قتل عام اور جنگ و جدل کا سما ہوگا۔ اس کی اسٹوریجیکل ریزن یہ ہے کہ مریخ جو ہے وہ آج کل زمین کے بہت قریب ہے، اور جب زمین کے بہت قریب ہوتا ہے تو یہ جنگ و جدل، خون خرابہ اور منافقت پیدا کرتا ہے۔ یہ سارے اسٹرولیجر جانتے ہیں کہ جو سیارے کے جو سیارہ بتاتا ہے اس کے اثرات اسی وقت پیدا نہیں ہوتے، بلکہ ہر سیارہ کے جو اپنا سیزن ہوتا ہے اس میں وہ سیارے اثرات دکھاتے ہیں۔ جیسے سورج کا سیزن گرمی کا ہے، مریخ کا سیزن گرمی کا ہے، زہرہ کا سیزن موسم بہار کا ہے، اور عطارد کا سیزن موسم خزاں کا ہے، اور جو آپ کا سیٹرن اور جوپیٹر ہے ان کے سیزن سردیوں کے ہیں۔ لہذا دنیا میں جو نمایاں تبدیلیاں پیدا ہوں گی وہ جنوری اور دسمبر کے مہینے میں پیدا ہوں گی، اور اس وقت جو یہ کرپٹ ٹولہ اپنی کرپشن بچانے کے لیے سیاست کا ہتھیار استعمال کر رہا ہے، ان پر ایک دم احتساب کی تلوار گرنے والی ہے، اور وہ جنوری سے احتساب بڑا شدت سے شروع ہو جائے گا۔ سامعین، جو کچھ میں یہ بتا رہا ہوں یہ میں علم کے روح سے بتا رہا ہوں، اور مجھے امید ہے کہ آپ اپنے بچوں کو اپنے گھروں میں سنبھال کر رکھیں گے۔ آپ کے بچوں نے اگر جوش جوانی میں ان سیاستدانوں کا ساتھ دیا تو کچھ غریب بچے ہیں، کچھ سفید پوش بچے ہیں، تو آپ کدھر سے ان کے وکیلوں کا اور ان کے مقدمات کا خرچ اٹھائیں گے؟ یہ تو سب ارب پتی لوگ ہیں، یہ وکیل جو ہے یہ 2-2 کروڑ کا 3-3 کروڑ کا وکیل کرتے ہیں، لیکن آپ اپنے بچوں کو ان دنوں ان ظالموں کے جلوسوں میں جانے سے روکیں، اسی میں آپ کی بھلائی ہے۔ اور آگے جو مہنگائی کا زور آ رہا ہے اس میں بھی نواز شریف لیگ کا ہاتھ ہے۔ میں بھی جانتا ہوں اور آپ بھی جانتے ہیں کہ پاکستان کے تمام تجارتی شعبوں میں نون لیگ والوں کا ہاتھ ہے، اور یہ سب سے بڑے ذخیرہ اندوز ہیں۔ پاکستان میں رزق کی کمی نہیں ہے، لیکن ان کی ذخیرہ اندوزی نے عوام کو بے حال کر دیا ہے۔ آپ سے درخواست ہے کہ آپ ان کے چنگل سے بچیں، اور جو میں نے پیشن گوئیاں کی ہیں ان پر بالکل توجہ دیں۔ کوئی نواز شریف نہیں آئے گا، نہ اس کے آنے کی امید ہے، لہذا اپنے بچوں کو اس کے نام نہاد حوصلوں سے بچائیں۔ ہاں، جیسے عمران خان نے کہا ہے کہ آپ قیمے والے نان بھی کھائیں اور بریانی بھی کھائیں، لیکن رہے اپنے گھروں میں۔
اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں اور ڈسکرائب کریں. میں آپ کو اسی طرح بہترین ویڈیوز جو ہے، حیرت انگیز ویڈیوز جو آپ نے کبھی پڑھی نہ ہو، جو آپ کے علم میں اضافہ کر دے، وہ آپ تک پہنچتی رہے. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.